محسوस हुई। मैंने जब सफिया को देखा कि वो जो खैबर की फतह के बाद उनका जो हाल था कि उनके हस्बैंड को मार दिया गया, उसके वालिद को मार दिया गया और उसको निकाह करके बिस्तर पे ले गए। तो ये शॉकिंग थी मेरी चीजें। मुझे तकरीबन क्या कहते हैं 1.5-2 साल डिप्रेशन कह लें या तकलीफ कह लें या परेशानी कह लें, मैं बता नहीं सकती थी। मैं उस ट्रॉमा से निकल नहीं पा रही थी कि मैं कैसे कबूल करूं हकीकत को। मुझे कबूल, हकीकत सामने थी सारी, लेकिन मुझसे वो कबूल करनी बड़ी मुश्किल थी। मैं कबूल नहीं कर पा रही थी कि मैं इतनी उसमें ना खुबी हुई थी। इसके बाद मैं समझ रही थी कि मैं करूंगी क्या, कि इतना बड़ा धोखा, इतना बड़ा धोखा कि मुझे मेरे पास अल्फाज नहीं थे। मैंने फिर मुझे बाकी मैंने कहा कदीम सकाफतों को पढ़ना शुरू करते हैं कि अच्छा मीनवाइल ना कौम लूत का मैंने पढ़ा हुआ था, कौम लूत का ये थे और कौम लूत वो थे। मैंने ना पर्सनैलिटीज के बारे में पढ़ना शुरू किया कि पर्सनैलिटीज क्या होती है। मैंने फ्राइड को पढ़ा। जब मैंने फ्राइड को पढ़ा ना, सिगमंड फ्राइड को, भाई उसने तो इनकी क्या उसे कहते हैं, मजहब की चूल्हे जिसे कहते हैं बुनियादें, वो हिला दी उसने। मेरी भी बुनियादें हिला दी सिगमंड फ्राइड ने। जब मैंने ख्वाबों की हकीकत के बारे में, इंसानी नफ्सियात के बारे में पढ़ना शुरू किया, मैं असल में ना मोहम्मद की नफ्सियात को पढ़ना चाहती थी कि उनके दिमाग में चल क्या रहा था कि वो छोटी बच्ची से भी कि हम बिस्तरी कर रहे हैं। वो 11-11 औरतों के साथ उन्होंने बारियां लगाई हुई हैं और हम इतनी अकीदत के साथ उस बंदे को पूछ रहे हैं, तो उसकी नफ्सियात क्या कहती है, साइकोलॉजी क्या कहती है, वो कौन सी शख्सियत, कौन सा उनका वो पहलू है कि वो इस किस्म की काम कर रहे थे। खुद को जस्टिफाई करने की मैं कोशिश कर रही थी, खुद को समझाने के लिए। मैंने कभी किसी से बहस नहीं की थी, मैंने कभी कुछ लिखा नहीं था, मैंने किसी को नहीं पता था मेरे अंदर क्या तूफान चल रहा है, क्या मेरे अंदर पक रहा है। लेकिन मैं खुद को एम्पावर, फिर मैं उसकी एनालिसिस इस तरह से करती थी कि कुरान में क्या बताया गया है और जो मौजूदात हैं, जो आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस हैं, जो सबूत हैं जिसको जटलाया नहीं जा सकता, जिनकी कार्बन डेटिंग के जरिए डेट्स आ चुकी हैं कि ये इतने इतने टाइम तक पुरानी है। और वो ये भी चीजें बताते हैं, अगर कोई फोसिल मिला है ये भी बताते हैं कि ये क्या खा रहा था तब, किस किस्म के हालात थे। मैंने इन सबको पैरेलल रख के सोचा। जब मैं एनालिसिस करती थी कुरान में क्या उस कौम के बारे में बताया गया है, आर्कियोलॉजिकल फैक्ट्स क्या कहते हैं, और तब मैं देखती थी कि वो जो आर्कियोलॉजिकल जो थे वो उनका क्या जवाब है और कुरान ने उस वाक्य को कैसे पोर्ट्रेट किया है। सिर्फ एक वाक्य को यहाँ पे बता देती है, एक कौम को जिसको ये कौम लूत कहते हैं ना, कि वो हम जिनसियत में मुबतला थे, तो उनपे आग का अजाब आया। पोम्पई 79 में इटली का माउंट वेसुवियस जब फटा, तो वहां पे वो इतने खुशहाल किस्म के लोग थे जिन पे वो 20 फुट जो थी वो तय उसमें दब गए। जब मैंने उस तहजीब को, उस वो छोटी सी जो कम्युनिटी थी उनको पढ़ा जब, तो वो तो बड़े ही प्यारे लोग थे। उनका आर्ट इतना जबरदस्त है, मोज़ैक उनका आर्ट है। वो शीशे के छोटे छोटे टुकड़े जोड़ के नहीं जो बनाई जाती मुख्तलिफ शबीहें तस्वीरें, आर्ट जो है उनका मोज़ैक आर्ट, उनका मोज़ैक आर्ट इतना वो बेहतरीन है ना उनका, पोम्पई का। इसके अलावा उनकी पेंटिंग्स इतनी बेहतरीन है, उनका वो जो सारा रहने सहने का इंतजाम है वो इतना बेहतरीन नायाब किस्म का है। लेकिन वो उनके उसी वाक्यों को इधर पर इन्होंने पेश किया वो। जी साहिब। आहिमा जी, आपकी आवाज थोड़ी बीच बीच में ब्रेक हो जा रही है। अभी जो लास्ट में आपने कहा वो फिर से रिपीट कर देंगे, आर्ट्स के बारे में आप बता रही थी। हाँ, उनका जो पोम्पई से है, ये कौम लूत कहते हैं ना, कि कौम लूत जो थी वो लवातत में थी और उनकी वजह से उनपे आग का होमोसेक्सुअलिटी में और इन्वॉल्व थे वो लोग। हाँ तूफान आया उनपे। उनका अजाब भी उन्होंने बताया हुआ ना कि उनपे बड़े बड़े पत्थर और आग का अजाब आया। तो तस्वीरें ना मैंने देखी उनकी, पोम्पई वालों की ना तस्वीरें अक्सर नेट पे मिल जाती हैं, आप देखिए वो उनके पोज बेचारों किस तरह से हैं। उनको इन्होंने इस तरह से पोर्ट्रेट करके बनाया है कि वो जी वो सेक्सुअल एक्टिविटी में इन्वॉल्व थे, तो अल्लाह ने ऊपर से उनको अजाब दे दिया, तो वैसे के वैसे ही फ्रीज हो गई। तो जब मैंने उसकी पोम्पई वालों को पढ़ा, उनकी आर्कियोलॉजिकल फैक्ट्स को पढ़ा,
تو بھائی جب آپ پہ تپتا ہوا لاوا گرے گا تو آپ کے مسلز جہاں پہ بھی آپ ہیں وہ آپ اس قسم کی پوزیشن میں آ گئے کہ آپ کے پٹھے جو نا سکڑ جائیں گے. تو مختلف قسم کی پوزیشنز میں وہ لوگ تھے ایسے ہی. جب راکھ کے نیچے دب گئے تو وہ محفوظ ہو گئے. تو میں نے تو قوم لوط کی سمجھ کے اس کو پڑھنا شروع کیا تھا, لیکن جب میں پومپئی کی ثقافت کو پڑھا 79 AD کی بات ہے, تو وہ تو بڑی رچ ثقافت تھی ان کی. موزیک آرٹ ان کا بہترین ہے. موزیک آرٹ وہ ہوتا ہے جو چھوٹے چھوٹے شیشے جوڑ کے نا ٹکڑوں کی شکل میں وہ پورے پکچر بناتے ہیں. تو ان کی بہترین قسم کی موزیک آرٹ ہے. ان کا آرٹ بہترین ہے, پینٹنگ بڑی زبردست ہے ان کی. ان کا ثقافت, ان کے لباس بڑے پیارے تھے. تو میں نے جب پومپئی والے ان کو پڑھا, اصل آرکیولوجیکل حقیقت کو جب پڑھا, جب میں نے قرآن کے ساتھ اس کا کمپیرزن کیا, قوم لوط جو بتائی گئی ہے, بھائی یہ کیا ہوا, یہ تو کسی نے اپنے طریقے سے اس کو پورٹریٹ کر دیا. وہ تو بڑی پیاری قوم تھی, وہ تو بڑے رچ تھے. تو پھر میں نے کہا نہیں, ایسا نہیں ہو سکتا. اس سے پہلے نا میں پتا کیا سمجھتی تھی کہ ہندو جو ہے نا, یہ ہندوستان میں ہی ہے, تو یہ تو 1947 یا اس کے آس پاس کہیں ہے. میں یہ سمجھتی تھی پہلے کہ ہندو مذہب ہے نا, یہ تو بعد کی بات ہے, ہمارا اسلام تو بہت پہلے کی بات ہے. میں 1400 سال کو بہت لمبا عرصہ سمجھتی تھی کہ یہ بہت لمبا عرصہ ہے. تو جب میں نے زمین کی پیدائش اور اپنی نظامی سولر سسٹم کی پیدائش کے بارے میں پڑھا, میرا تو دماغ اڑ گیا. میں نے کہا یہ تو کل کا چونگڑا مذہب ہے. جب میں نے جب میں انڈس, کیا کمال تہذیب ہے یار انڈس ویلی کی, جو سندھ سے, یہ جو سندھ میں موجود ہے ہماری انڈس سیولائزیشن, جب میں نے ان کو پڑھا تو اتنی رچ, اتنی بہترین سیولائزیشن ہے. وہاں پہ گرم ہم آواز آپ کی پھر سے چلی گئی ہے. آواز آپ کی پھر سے چلی گئی تھی حائمہ جی, آواز پھر سے چلی گئی تھی. میں روٹر کے سرانے بیٹھی ہوئی ہے, پتا نہیں اب روٹر کہاں پہ سگنل پہ کھیل رہا ہے اپنے. آپ کا روٹر آج دھوکہ دے رہا ہے آپ کو. پتا نہیں, سچی کہہ رہے ہیں. میں تو انڈس دھوکے ویلی کے کے بارے میں, انڈس ویلی سیولائزیشن کے بارے میں بھی آپ نے پڑھا, وہ بتا رہی تھی, آپ اس کو تھوڑا سا ریپیٹ کریے. آپ انڈس ویلی سیولائزیشن کے بارے میں جب میں نے پڑھا تو میں تو حیرت زدہ رہ گئی. میں نے کہا اتنی رچ انڈس ویلی, وہ میرے ملک میں موجود ہے. مجھے کبھی بتایا ہی نہیں گیا, ہمارے بچوں کو کبھی پڑھایا ہی نہیں گیا انڈس ویلی کے بارے میں. یہ کون سی رچ سیولائزیشن ہے, یہ وہ سیولائزیشن ہے جب, پتہ کیا, میں نے اتنا ڈیپلی ان تہذیبوں کو پڑھا کہ میرا یہ ماننا ہے کہ انڈس ویلی تب کی سیولائزیشن ہے جب ابھی باقی میسوپوٹیمین اور باقی سیولائزیشن ابھی کرالنگ کر رہی تھی. تب یہ پیک پہ تھی. انڈس ویلی سیولائزیشن تب پیک پہ تھی جب باقی تہذیبیں ابھی کرال کر رہی تھی. یہ اتنی رچ تہذیب ہے, اتنی بہترین سیولائزیشن ہے. تو ان کا جب میں نے آرٹ, ان کے مجسمے, ان کا وہ تجارت, جب میں نے ان کی چیزوں کو پڑھا, میں نے کہا کہ یہ تو اسلام سے کئی 100 سال پہلے کی بات ہے. 1000 سال گزر گئے اس تہذیب کو. تو اس سے بعد والی تہذیب جو محمد صاحب کی تہذیب ہے, جس کی میں پیروکار تھی, میں ماننے والی تھی, اس میں تو کچھ بھی نہیں ہے. اس میں کیا ہے, آپ پورا ان کا وہ اٹھا کے دیکھ لیں, کون سی معاشرت ہے اس میں, کون سی قاعدے قانون ہے, کچھ بھی نہیں ہے. اس سے بہتر تو حمورابی کا کوڈ آف کنڈکٹ تھا, اس میں 285 سکے تو موجود ہیں نا. اس میں کیا ہے کہ آپ نے اس ہاتھ سے یہ کام کرنا ہے, آپ نے اس ہاتھ سے وہ کام کرنا ہے, آپ نے ٹخنوں تک شلوار رکھنی ہے, آپ نے ٹخنوں سے نیچے رکھنی ہے, آپ نے آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھنا, آپ نے یہ نہیں کرنا, آپ نے اچھا, وہ نہیں اس کرنا. میں بے انسان. حائمہ جی, میرے کو سچی میں ہنسی آ گئی یہ جو آپ نے بتایا. سلوار ٹکنوں کے اوپر رکھنا ہے. میرے کو یہ ابھی جب مومن حضرات تھے تو میں یار, وہ میری کتنی ساری جینز اور وہ جو میری ٹراؤزر ہوتی تھی اس کا میں نے ستیہ ناش کر دیا تھا, اس کو ٹکنے سے اوپر کرنے کے چکر میں, تاکہ جو ہے وہ سنت پہ عمل ہو. اور وہ اللہ کے رسول کی وہ حدیث, رسول محمد صاحب کی حدیث, کہ جس کا کپڑا جو ہے وہ ٹکنے کے نیچے رہے گا, وہ اتنا حصہ اللہ جو ہے وہ جہنم میں جلائے گا. تو وہ جہنم ہاں سے بچنے کے لیے جو ہے کئی سارے کپڑوں کی میں نے بینڈ بجا دیا تھا. آفس میں کام کرتا تھا, کلائنٹ میٹنگ پہ جاتا تھا, تو وہ یار جوکر لوگ کی طرح وہ پینٹ اوپر, جیسا وہ MLM والے جو ہے وہ نہیں پہنتے, وہ نیچے سے پینٹ ان کی اوپر ہوتی ہے, ویسا میں بھی پہنا کرتا تھا. تو
اگر اس کو آپ جو ہے تھوڑا یہ اپنگتا سے نکل کر سوچے, آپ سوچو یا, اور یہ مومن حضرات جتنے سن رہے ہوں گے ابھی, میں آپ لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ بھائی یہ کیا بات ہے کہ کپڑا اگر آپ کا پیجامہ, آپ کی سلوار ٹکنے کے نیچے ہے تو اس کو جہنم میں اللہ جلائے گا اتنا حصہ. یہ کیسا خدا ہے رے بھائی؟ یہ اتنی بڑی کائنات, اتنی بڑی, اتنا بڑا یونیورس, ملٹی ورس کا بھی کانسیپٹ ہے, اس میں ایک جے بھر کا ایک ہماری دنیا ہے, اس میں انسان ہے, اس کے کپڑے نیچے ہے تو اس کو اتنا حصہ جلائے گا. یعنی یہ کیا بات ہے؟ اس سے آپ کو سمجھ میں آتا ہے کہ جس نے یہ قانون بنائے, جو یہ بات بتا رہا تھا, یہ اصل میں اس کے دماغ کی سوچ تھی. اس کو لوگوں کو ڈرانا تھا, آپ لوگوں کو, تاکہ آپ ان کے وش میں رہے, ان کے کنٹرول میں رہے. اور کسی کو کنٹرول کرنا ہے, ہمیشہ میں کہتا ہوں دو چیزیں امپورٹنٹ ہوتی ہے, ایک ڈر اور ایک لالچ. تو یہ ڈرایا گیا تھا آپ لوگوں کو, یہ ڈرایا گیا ہے کہ ٹکنے کے نیچے کپڑا رہے گا تو اتنا حصہ اللہ جہنم میں آپ کو جلائے گا. یہ سب بونگیاں ہے. تھوڑا سا اپنا دماغ جو ہے نا وہ اس کا استعمال کرو اور سوچو, آپ کو ادھر نظر آئے گا کہ یہ انسانی سوچ تھی لوگوں کو کنٹرول کرنے کی. تو بڑی کامیڈی کی بات ہے یہ کہ ٹکنے کے نیچے کپڑا رہے گا تو وہ اللہ جو اتنا حصہ جلائے گا. جی ہائمہ جی. مجھے نا آرٹ سے بڑی دلچسپی تھی. کیو آرٹ سے, غاروں میں جو تھے آرٹ, اس سے جو مختلف قوموں میں آرٹ رائج تھا اس سے. لیکن جب میں اسلام میں دیکھی تھی نا کہ آرٹ سے مطلب آرٹ میں ان کا آرٹ ہے کیا؟ گنبد. ٹھیک ہے. جب میں نے گنبد کی حقیقت کو پڑھا, جب میں نے مینار کی حقیقت کو پڑھا, میں تو شوق رہ گئی. میں نے کہا یہ گنبد اور مینار کس چیز کو کر رہے ہیں, یہ کس چیز کو بتا رہے ہیں. بات ہو رہی تھی انڈس ویلی کی. میں نے جب ان کی سیولائزیشن کو پڑھا, اتنی اتنی رچ تھی وہ سیولائزیشن. اور پھر میں نے جب اپنے اسلام کے ساتھ ان کا موازنہ کیا, مطلب اس سیولائزیشن کا میں اس طرح سے کرتی تھی, ان کی آرٹ کو ایک سائڈ پہ, مطلب ایک آرٹ کو دیکھنا, ایک ان کی تجارت کو دیکھنا, ان کی ایجوکیشن کو دیکھنا, ان کی وہاں پہ عورتوں کا مقام وہ دیکھنا, عورتیں کس طرح سے کام کر رہی تھی اس سیولائزیشن میں, کیا مقام تھا عورت کا وہاں پہ, کیا ڈیلنگ تھی ان کی, کون کون سے وہ دیوتا تھے یا جن کی وہ پوجا کرتے تھے. سارے پہلوؤں کو جب پڑھنے کے بعد جب میں نے اسلام کی طرف واپس پڑھنے کے لیے سے دوبارہ رخ کرنا اسلام کا, تو مجھے اس میں پریورٹی کے اس میں اس کی یہ جو ہے نا, اس جو کلچر جسے ہم کہتے ہیں نا, اس کو رچ کرنے کے لیے کوئی چیز نہیں ملی اس میں, کوئی ایسی چیز نہیں ملی جو ایک جو آرٹ لور کو نا وہ مطمئن کر سکے. تو میں آرٹ لور شروع سے نہیں تھی, لیکن میں جب ثقافتوں کو پڑھنا, تہذیبوں کو پڑھنا شروع کیا نا, تو میں آرٹ لور بن گئی. میں تو مبہوت ہو جاتی تھی مجسموں کو دیکھ کر, بڑے بڑے. میں نے کیلاش ناتھ مندر کو جب میں نے اس پہ پڑھا نا, کیلاش ناتھ مندر کو, کہ انہوں نے اوپر سے تو چوٹی سے وہ کاٹ کے تو وہ منظر بنایا تھا, میں واقعی فین ہوگی اس آرٹ کی. میں نے کہا آرٹ تو یہ ہے بھائی, آرکیٹیکچر تو یہ ہے کہ ایک پہاڑ کو کاٹ کر اتنا نایاب انہوں نے یہ چیز بنا دی, اور یہ اپریسیشن کے قابل ہے جس سے یہ لوگ اتنی نفرت کرتے ہیں کہ وہ منظر بن گیا تو یہ اس کو ڈھانے پہنچ جائیں گے, لیکن اس کی اپریسیشن نہیں کریں گے. مطلب ان کی باعثنس اتنی ہے. یہ تو تہذیبوں کے لحاظ سے میں آپ کو بتا رہی ہوں نا, جو چیز مجھے اریٹیٹ کری یا جو چیز مجھے ناپسند تھی اس میں, کہ جن چیزوں کو ہم ایز اے ہیومن بینگ, ایک عام فطری انسان کے, جس کی خوبصورتی سے ہمیں محسوس ہونا چاہیے تھا کہ ہم اس کو دیکھ کر ہم خوش ہوتے ہیں, ہم اس کو نفرت کی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں. ان چیزوں سے ہم نفرت کر رہے ہیں صرف مذہب کی بنیاد پر, کہ وہ جی کسی اور مذہب کے پیروکار نے وہ چیز بنا دی ہے, تو اس لیے وہ نا اس سے میں نہیں خوش ہو سکتی, میں نے اسے نفرت ہی کرنی ہے. لیکن میں نفرت نہیں کر پا رہی تھی ان چیزوں سے. مجھے یوں لگتا تھا جیسے میں ہائمہ انہی جی, چیزوں سے ایوالو. جی ہائمہ جی, آپ کو بتانا میں چاہوں گا کہ یہ جو ٹیمپل کی آپ بات کر رہی ہیں, کیلاش ٹیمپل یا کیلاش کیو بھی کہتے ہیں اس کو, اس ہاں ہاں کا یہاں پہ میں ابھی میرے خیال سے 4-5 مہینہ پہلے میں نے وزٹ کیا ہے, اور میں نے ایک ولاگ بھی بنایا ہے, آپ میرے چینل پہ وہ ضرور دیکھیے گا.
اور اگر نومیڈ بھائی ہوتے تو ابھی لنک شیئر کر دیتے, اگر سمر بھائی ہے تو وہ لنک شیئر کر دینا, کیلاش ٹیمپل بلاگ والی. اس میں میں نے بتایا ہے کہ وہ کتنے سال 1700 اس کا جو یہ جب کیا گیا, کیا کہتے ہیں اس کو, ڈیٹنگ کرتے ہیں نا, واٹ یو سے, کاربن ڈیٹنگ, ہاں کاربن ڈیٹنگ جو کی ہے, تو وہ 1700 سال پرانا وہ آرکیٹیکچر ہے. آپ سوچو کہ 1700 سال پہلے ٹیکنالوجی, اگر ہم سوچیں, ہم سمجھتے ہیں کہ یار آج کی ٹیکنالوجی ہماری جو ہے وہ بڑی زبردست ہے, لیکن آج ہمارے پاس تو سب کچھ ہے, ہر ایک مشین ہے, ٹولز ہے. آپ سوچو کہ وہ لوگوں کے پاس تو ہماری جیسی مشینز بھی نہیں تھی, اس کے باوجود بھی وہ کتنے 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 ذہین ہوں گے وہ لوگ. آج تو ہماری ساری جو ڈرائنگ ہے وہ ساری کمپیوٹرز پہ بنتی ہے, 3D میں بنتی ہے, رائٹ. ایک ماڈل بنتا ہے, پھر وہ بنایا جاتا ہے, آسانی ہوتی ہے کوئی بھی چیز بنانے کے لیے. وہ ٹائم پہ تو 3D ٹیکنالوجی نہیں تھی, کمپیوٹرز نہیں تھے, مشینز نہیں تھی. ان کا دماغ کتنا زبردست چلا ہوگا کہ وہ پہاڑ کو کارونگ کرتے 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 انہوں نے اتنا بڑا اسٹرکچر بنایا 1700 سال پہلے, یعنی رسول اللہ سے بھی پہلے. اور ساحل وہ اوپر سے توپ سے وہ کراونگ کر رہے ہیں اس کی, ادھر سے وہ اس کو کاٹ کے چھانٹ کاٹ کے اس کو بنا رہے ہیں. ٹاپ سے سٹارٹ کیا تھا. میں اتنی فین ہو گئی نا, میرا اتنا دل ہے کہ میں جب کبھی موقع ملا نا, میں نے وہ کیلاش ناتھ جو آپ کے مندر ہے ان میں سے 34 اوپن ہے, باقی بند ہے, وہ 100 مندر ہے میرا خیال, تو میں لازمی ان کو دیکھنا چاہوں گی بننے سے ایک بار پہلے. مجھے اتنا وہ فیسینیٹ کرتا ہے وہ مندر کہ وہ میں واقعی اتنی فین ہو گئی کہ تب اتنی ٹیکنالوجی تھی نہیں, لیکن پھر بھی انہوں نے وہ بسالٹ کی جو چٹان ہے اس کو پتہ نہیں کیسے توڑا اور اتنا بہترین مندر بنا دیا, اتنا بہترین مندر بنا دیا. تو جب میں اسلام پہ اچھا واپس وہی دیکھتی چیز تھی تو ابھی اسلام, ہائمہ جی, ہاں آپ بھی شاید, میں جی جو سوچ رہا ہوں وہی آپ سوچ رہی ہے کہ آپ پھر وہی کمپیئر کر لو 1400 سال پہلے رسول اللہ کی ٹیکنالوجی کو. ان ہاں کے پاس تو ہاں ہگن پور کے لیے گھر میں ٹوائلٹس بھی نہیں تھے, یعنی یہ اتنے پیچھے تھے ٹیکنالوجی میں کہ انہوں نے کوئی بھی ٹیکنالوجیکل ڈیولپمنٹ نہیں کیا. میں نے باقاعدہ اس پہ 2 ایپیسوڈز بھی کیے ہیں, مومنوں سے پوچھا ہے کہ کیا کیا, تو بڑے عجیب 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 مومن حضرات جو اپنے دماغی اپنگ دماغ سے انہوں نے جواب دیا کہ رسول اللہ نے کیا کیا ٹیکنالوجی دنیا کو دی. لیکن اگر ہم دیکھیں تو رسول اللہ نے کوئی ٹیکنالوجی نہیں دی دنیا کو. ان کو صرف اور صرف ایک ہی کام آتا تھا, جنگ کرنا, گردنیں کاٹنا. اور کیا آتا تھا ان کو؟ انہوں نے کیا کیا, کون سا اسٹرکچر بنایا؟ کچھ بھی نہیں. جی بالکل. اس ٹیکنالوجی کو پڑھ کے تو میں اتنی حیران ہوئی کہ یہ تو اسلام سے بھی پہلے کی ٹیکنالوجی ہے. جن لوگوں کے پاس یہ ٹیکنالوجی تھی, ہم جو اسلام تھا اس نے ان سے نفرت کرنا سکھایا ہے کہ یہ جو ہے مذہب کی بنیاد پر نفرت کریں ان سے, کہ یہ مندروں میں ہم جھانکتے نہیں ہیں, مندروں کو ہم بری مطلب نفرت سے دیکھتے ہیں. جب میں نے ان کی ٹیکنالوجی کو پڑھا میں تو بھائی فین ہو گئی. میں تو ہندو مذہب کو, میں نے پھر اس ٹیمپل کی وجہ سے میں نے ہندو مذہب کو پڑھنا شروع کیا. ایک تو وہ جو تھی انڈس ویلی سیولائزیشن, اس کی وجہ سے مجھے نو ہوئی ہندو مذہب کی. اور اس کے بعد میں نے ٹیمپلز کو جب پڑھا, وہاں پہ ان کی جو آسٹرونومی سے متعلق معلومات ہیں, اور یہ بڑا شاکنگ قسم کا تھا کہ چلیں آپ سب کہتے ہیں کہ لوگ یہ جو ہے وہ پامسٹری یا جو بھی ہے یہ فالس ہے, لیکن کام تو اس پہ ہوا تھا نا. انہوں نے ستاروں کے نام رکھے, ان کی پوزیشن کو ڈیفائن کیا, پرانی تہذیبوں کی بات کر رہی ہوں, تو اپنا انپٹ تو سب نے دیا. تو یہ کیلاش ناتھ مندر کو جب میں پڑھ رہی تھی تو وہاں پہ جو مندروں کی سیریز ہے وہ کوئی خاص پیٹرن کو ظاہر کرتی ہے, خاص قسم کے پیٹرن کو. تو یہ چیز مجھے بڑی اٹریکٹ کی کہ میں نے کہا کہ وہ ذہنی طور پر کتنے فرٹائل لوگ تھے, کتنے ذہین لوگ تھے, جنہوں نے کہ ان کے پاس تو اس اب والی ٹیلیسکوپ بھی نہیں تھی, اب والی سہولتیں بھی نہیں تھی, لیکن تب بھی انہوں نے پوزیشنز کو صحیح سے ڈیفائن کیا, ستاروں کی پوزیشنز کو اس کی بنیاد پر انہوں نے, کائنات کی بنیاد پر جتنا وہ جانتے تھے انہوں نے اپنے مندروں کو بھی بنایا. وہ ایک خاص قسم کا سیکوینس ظاہر کرتا ہے اس میں, وہ جو آپ کے 100 مندر ہے کیلاش ناتھ میں, ایلورا کے پتہ نہیں کون سا, الہ آباد میں. اچھا تو میں
हाय माँ जी, सॉरी मैं बीच बीच में टोक रहा हूँ, मेरी बहुत बुरी आदत है ये टोकना, आई एम रियली सॉरी, नहीं नहीं, बोले क्योंकि बोले, आप बोले। कुछ कुछ पॉइंट्स ऐड भी करना होता है। अच्छा आप, ठीक है, आपका बड़ा दिल है आपकी आवाज कट रही साहिल आपकी। देखना है और बाकी ऐसी बहुत अच्छा। अब ठीक है क्या? हेलो, आवाज अब ठीक है? हाँ ठीक है। अब सही आपको है, भी पहले आज बिल्कुल नहीं नेटवर्क आपकी। ढूंढना है साहिल भाई। हाँ, दोबारा रिपीट कर अमित दें अभी आ साहिल रही भाई, है ना क्या आवाज था आप मेरी? बोल। हाँ आवाज आ रही है, लेकिन मैं बोल रहा हूँ आपको भी नेटवर्क ढूंढना आ जाए माजी की तरह घूम घूम के। हाँ, आज अल्लाह का अजाब आया हुआ है ना, आज इतनी पढ़ी लिखी और इतनी ज़हीन एक्स मुस्लिम आई है, तो वो अल्लाह को भी ऊपर से बर्दाश्त नहीं हो रहा है, तो वो सोच रहा है कि चलो कभी आयमा जी के इंटरनेट में मसले डालता हूँ और कभी जो है वो साहिल के इंटरनेट में मसले डाल देता हूँ, कोई मुश्किल नहीं, हम फिर भी कोशिश करेंगे। तो मैं ये कह रहा था हायमा जी कि आपने कहा कि आपका बहुत दिल है कि आपको कैलाश टेम्पल देखना है और बाकी ऐसी बहुत सारी हमारे भारत में आर्किटेक्चर्स आपको मिलेंगे एक से एक एकदम। लेकिन एक चीज जब आएंगी आप, और अगर आप आती है तो हम आपको जरूर सारे टेम्पल्स दिखाएंगे, मेरा भी प्लान है बाकी जगह भी जाने का। तो आप लेकिन एक चीज देखोगे कि ये ऐसी जितनी जगह है वहां पे जो मूर्तियां हैं, जो स्ट्रक्चर्स है, ये जो बाहर से जो लोग आए थे ना, कमीने, हमारे देश पे कब्जा करके लूटने के लिए, यहाँ की औरतों पे उन्होंने, मर्दों को मारा, औरतों के साथ जो है वो रेप किया, लोगों को मजबूर किया इस्लाम कबूल करने में। तो ये इतने हरामी थे कि इन्होंने जाकर उन मूर्तियों को तोड़ने की कोशिश की, बहुत सी जगह पे ये तोड़ नहीं पाए, तो इन्होंने क्या किया, इनको बर्दाश्त नहीं हुआ कि भाई हम तो तोड़ नहीं पा रहे, तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने वो मूर्तियों की जो का फेस था, इन्होंने उसको डिस्ट्रॉय किया, किसी की नाक तोड़ दी, किसी का कान तोड़ दिया। आप जो पुरानी पुरानी मंदिर में अगर आप जाएंगे, वहां पे जो मूर्तियां हैं उसमें आपको मूर्तियां जो है वो किसी का नाक टूटी हुई, किसी का फेस खराब किया, किसी का कान तोड़ा है, इस तरीके से इन्होंने काम किया जब नहीं तोड़ पाए पूरी तरीके से। तो ये इतना हरामीपन इनके अंदर था, इतनी चिढ़ थी मूर्तियों से, बनाए तो कुछ नहीं लेकिन तोड़ने में बड़े एक्सपर्ट थे ये लोग। ये टेक्नोलॉजी में सिफर थे वाकई, लिटरली ये सिफर थे इस टेक्नोलॉजी में, इस आर्ट में। ये इतना बेहतरीन किस्म का आर्ट है कि आप इसको देखकर सुकून महसूस करते हैं। मैं इसको पढ़ के इतना सुकून महसूस कर पा रही थी, तो जिन लोगों ने बनाया था या जिनके सामने था वो कितना उससे सुकून महसूस करते होंगे। तो ये तो मैं जुबान क्या इनके लिए यूज करूं कि ये बहुत दूर थे इन चीजों से, ये फितरत से है ही बहुत दूर थे। ये दीन फितरत कहते हैं ना, तो मैं आपको गिनवा सकती हूँ कि कौन कौन सी फितरत किस किस चीज के ये खिलाफ है। सबसे पहली बात तो ये औरत की फितरत के खिलाफ है, ये दीन फितरत जिसे कहते हैं ना। ये जो अल्लाह जिसको ये कहते हैं, जिसका ये फेक आईडी यूज करते हैं, अल्लाह, वो अल्लाह जिसने कायदे और कावानीन हम मेरे लिए बनाए हैं ना एज अ वुमन, वो मेरी फितरत से मैच ही नहीं। इस वो अल्लाह जिसने मुझे तख्लीक किया, जिसने मुझे बनाया, उसको ये नहीं पता था कि मेरे मूड स्विंग भी चलते हैं, मेरा मंथली एक साइकिल है, तो मैं हर वक्त बिस्तर पे जाने के लिए तैयार नहीं रह सकती। लेकिन नहीं, फरिश्ते लानत करेंगे मुझ पे। क्यों? नहीं तो मेरे अल्लाह उसके को लिए मेरा नहीं पता, ये मेरे हाइमा मूड जी स्विंग का आप, नहीं पता। हाइमा जी आप इस्लामोफोबिक है, आपने अल्लाह की कुदरत को आपने समझा ही नहीं। फीमेल्स को मंथली साइकिल आता है और उसको ज्यादा परेशान शौहर ना करे, इस वजह से तो अल्लाह ने चार चार अलाउ किया है ना, कि एक को आ गया तो दूसरी के पास चले जाए, तीसरी के पास चले जाए, ये चौथी के पास चले जाए। तो ये तो आपके लिए अल्लाह ने सोच के ये मौका दिया है मर्दों को कि चार चार शादी करो। तब मैंने सोचा साहिल भाई, तब मैंने सोचा कि ये जिसने बनाया है ना कायदे कानून, उसने मुझे सामने रख के नहीं बनाया। ये किसी मैन मेड का बनाया हुआ है, ये किसी मर्द का बनाया हुआ एक कायदे कानून है, जिसने उसने खुद को ही फेवर दी है, जिसने उसने उसने खुद को ही नवाजा है, खुद को ही हर जगह मुकद्दम रखा है।
यहाँ पे दुनिया में मेरा एज अ वुमन मैं इतना कुछ करती हूँ इस्लाम में, इतना कुछ करती हूँ, मेरी गवाही आदि है, मैंने कबूल कर लिया, ठीक है, एज अ वुमन। मैं घर में बैठी हुई हूँ, मेरी जो है वो एजुकेशनल ग्रोथ है उसको कट डाउन कर दिया, मैं चुप करके बैठी हुई हूँ, ठीक है, मेरा सोशल इंटरेक्शन नहीं है, इजाजत नहीं है एज अ मुस्लिम वुमन, मैं चुप करके बैठी हुई हूँ। मैं इतना कुछ करने के बावजूद भी अगर दिन में थक के रात बिस्तर पे नहीं जाती शौहर के साथ, तब मैं बुरी। इसके अलावा जब रसूलुल्लाह मेराज पे जाते हैं तो सबसे ज्यादा जहन्नम में भी औरतों को ही देखते हैं। ये बात भी मुझे हजम नहीं होती थी कि मैं इतना कुछ यहाँ पे सहूं, इतना कुछ करूं, इतना कुछ अपने जज्बात को खत्म कर दूं, अपने आप को मैं खत्म कर दूं, तब भी मैं इसमें इतना सख्त म्यार है, ये किस किस्म का म्यार है कि मैं उसमें पूरा ही नहीं उतरती। अब मैं जब मरने के बाद भी मैं जहन्नम में खुद को देखूं कि मोहम्मद साहब मुझे वहां पे देख रहे हैं, और जवाब जब औरतों ने पूछा कि या रसूल अल्लाह कि हम क्यों वहां पे ज्यादा है, तो आगे से जवाब आया कि तुम अकल में आदी नहीं हो, तुम जुबान दराजी नहीं करती अपने शौहर के साथ,